اور قرآن مجید نے ایک دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے رب کو بھلا دیا, وہ بھول گئے اپنے رب کو بھول گئے, غفلت ایسی طاری ہوئی سویر سے لے کر شام تک اور شام سے سویر تک, دنیا دنیا اور دنیا ہی مقصد حیات بن گیا, دنیا میں آئے کس لیے تھے, مقصد کیا تھا بھول گئے, میلہ دیکھنے کے لیے آئے تھے گھر کا راستہ بھول گئے. اللہ اکبر. تو فرمایا تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا. پھر اللہ نے انہیں سزا کیا دی, رزق کے دروازے بند کر دیے نہیں, ان کی سانسیں چھین لی نہیں, سورج کو حکم دے دیا اس کے آنگن میں روشنی نہ بھیجنا نہیں, چاند کو چاندنی بکھیرنے سے روک دیا نہیں, آب و ہوا روک دی گئی نہیں, انہیں کیا سزا ملی جنہوں نے رب کو بھلا دیا. فرمایا فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, اللہ نے انہیں ان کی ذاتوں سے انہیں بے خبر کر دیا, جو خدا فراموش ہوئے وہ خود فراموش ہوئے, انہیں اپنے آپ سے ہی آگاہی نہ رہی. اور مجھے